لائبیں ہیں. میں اب اپنے بزرگ, اپنے رہنما, سرپرست, ہم سب کے بڑے بڑے شیخ الحدیث محتمم جامعہ اشرفیہ لاہور, حضرت مولانا رحیم صاحب اشرفی مدنی لوگوں کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ وہ اپنے بچوں کو, اپنی اولاد جو آپ کے سامنے سارے بیٹھے ہیں, ہدایت کے طور پر, نصیحت کے طور پر کچھ کلمات خیر ارشاد فرمائیں تاکہ اس پیارے کفر میں رہنے والے یہ نوجوان اپنے ایمان و جیسا کہ مولانا نے فرمایا صحیح سلامت اس دنیا سے لے کر قبر میں جائیں. اللہ پاک ہمارے ایمانوں کی حفاظت فرمائے. حضرت مولانا فضل الرحیم صاحب اشرفی مدرسے الہی دعا ہو یہ میری قبول.
خفا مجھے دل وہ نہ تیرا رسوا خفا مجھے تو وہ نہ تیرا رسوا یہ ہے ہماری زندگی یہ فی نام کے اندر علماء مفسرین نے لکھا ہے فی میں ایک معنی یہ ہے کوشش کرے فی طریق نام ہمارے راستے اپنا راستہ نہ بنا اور دوسرا معنی علماء نے لکھا فی نام کا معنی بمانا نام ہے ہمارے لیے دکھلاوا ریاکاری نام و نمود یاد رکھے نام و نمود اور ریاکار کو سر کے بل اونٹا کر کے ہمیں جہاں جہاں ملا یہ دو بات بات پہلا یعنی ہے میرے ابا جی بانی انجام کے اشتر ہے عجیب جملہ فرمایا بانی صاحب ان کا ایک آواز بات پر میں آف کروں گا میں شاید فرمانے والے اللہ کے بدلہ کے لئے راز کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے کرے تو لنا دیا یا ہم سبول اللہ کا معنی ہے رب العالمین فرماتے ہیں ہم ہاتھ پکڑ کر اس کا جگہ جگہ کعبہ کی قسم اس دل کو اللہ سے جوڑ کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدلائے ہوئے طریق پر اخلاص کے ساتھ محنت اور کوشش کی جائے پھر نجات نہ ہو یہ کبھی نہیں ہو رب العالمین نے جنت کے اتنے راستے بنائے ہیں جتنے امت کے سانس ہیں میرے دوست اور بزرگوں کو یہ مدارس کے معنی خدا نے یہ بخشے کا ذریعہ یہ اساتذہ یہ آج جو تلاوت کی ہے بہترین تلاوت کی ہے دل باغ باغ ہو گیا یہ سارے جنت کے راستے ہیں لیکن ایک بات یاد رکھیے گا وہ ایمان وہ کلمہ طیبہ جو بچے کے پیدائش کے بعد سب سے پہلے دائرہ آزام اور بائیں کی خامت کہی جاتی ہے مضبوط اور راشد سب سے پہلے اس دنیا میں آنے کے لیے کہ اللہ جل شانہ ہماری موت کے بعد کلمہ طیبہ نصیب آمین میں نے جو اللہ قرآن دیا ہے آپ کو اس میں آدھی لائن کی دعا ہے اللہم نبتہی حجت ایمان من تنما اللہ کی موت کے بعد ایمان نصیب سب میں نے ابا جی رحمت اللہ علیہ کو پہلے سنا پھر سنا میں کسی طرح اپنے ایمان کو بچا کے قبر تک لے جاؤں پھر موج ہی موج ہے پھر موج ہی موج مولانا سلمان صاحب نے ابھی امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کا واقعہ سنا کر ہمارے دلوں کو جگایا ہے یہ پہلا دن کہ اس ملعون نے عین اس وقت کے جس وقت عزرائیل روح نکالنے کے لیے آئیں گے یہ ملعون اور بدبخت کہ جس کے بارے میں قرآن نے کہا قال فاخرج فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين یہ ملعون اس وقت ایک روایت میں دیکھ رہا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے پاس جا رہے یہ راستے میں کر دیا کہنے لگا کہ اللہ نے فرمایا وسعت رحمتی علی کل شیء میری رحمت تو کائنات کے ذرے پر ہے تو میں بھی شیء ہوں تو اللہ سے کہنا کہ میرے بھی گناہ کو معاف کر دے اور مجھے بھی جنت دے دے یہ حضرت موسیٰ کو پیغام دیا وہ اللہ سے ملاقات کے لیے جا رہا حضرت موسیٰ کے جواب وہ بات کرنے تو حق جلد شاہر نے کہا تمہیں کسی نے تو پیغام دیا تھا جی ہاں جا جا یہ بلیس نے کہا تھا میرے لیے بخشے کا کوئی نہ جا رب العالمین فرماتے ہیں راستہ ہے اس کو کہو
کہ آج بھی حضرت موسیٰ حضرت آدم علیہ السلام کی قبر پر سجدہ کر دے تو باقی بخش وہ اللہ کی ذات کی رحمت کتنی مسئلہ کہنے لگا میں جب زندہ تھی سجدہ کیا تھی اگر کرنا ہوتا تو میں زندگی میں کر لیتا اب آپ دیکھ رہے ہیں میرے دوست دوستو اللہ کی قسم مایوسی نام کی کوئی چیز نہیں ہے فرمانِ الٰہی لا تقلقوا من رحمت اللہ ایسا میں دو تین مہینے لے لوں مجھے حضرت وحشی کے اسلام لانے کا عظیم واقعہ یاد آ گیا بزرگوں کی وجہ سے حق جل شانہ کی طرف سے حکومت ہے کہ حضرت وحشی جس نے سید الشہداء حضرت حمزہ کو شہید کیا میدان میں ٹکڑے ٹکڑے کیا گلے جانے کا آلہ ہندہ نے ہار بنایا رقص کیا دیکھو اللہ فرمایا اس کو جا کر قرآن کی آئے سنا اِلَّا مَنْ تَعْبَ وَآمَنَ وَعْمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ توبہ کر لو ایمان لے آؤ اعمال صالحہ کر لو اللہ تیرے سارے گناہوں کو معاف کہنے لگا کہ اس آیت سے میرا شرع صدر نہیں ہو رہا اس میں اللہ نے شرط لگائی ہے اعمال صالحہ کی پتہ نہیں اعمال صالحہ ہو یا نہ ہو میں کرنا نہیں پڑتا پھر دوسری آیت نازل ہوئی ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء اللہ شرک کے علاوہ سارے کے سارے گناہ بخش دے گا جس کو اللہ چاہے حضرت وحشی کہنے کے اس میں یہ جو اللہ نے فرمایا جس کو اللہ چاہے گا پتہ نہیں مجھے چاہتا ہے کہ نہیں چاہتا ہے میں کلمہ نہیں پڑھوں دیکھا پھر تیسری آیت آئی قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا اِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ یہ آیت جب سنائی تو کہتا ہے بلا الان اب میں کلمہ بھی پڑھتا ہوں توبہ پہلا مدعی نبوت ختم نبوت پر حملہ کرنے والا اس کے حالے سے بتا ہوا ہے دیکھو اللہ نے کام کیا میرے دوست اور بزرگو مایوسی نام کی کوئی مایوسی کفر ہے مایوس نہیں ہونا جتنے بھی حالات اللہ نے اس دین کو اس ایمان کو ان طلباء کو ان پڑھنے والوں کو قیامت کے آخری دن تک اللہ نے قائم رکھنا مایوس نہ ہونا لیکن ٹانگ رہنے کے سو بھی نہ جانا خدا کا بھی یہ قانون ہے اس کا بھی ایک نظام ہے اندھے کی لاٹھی نہیں ہے کہ آدھے ادھر پھینکتے آدھے فرمانِ الٰہیہ اِنَّ اللَّهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّىٰ يُغَيِّرُوا خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدل تو میرے عزیز بھائیو رب العالمین رحمت کا بخشت کا بھاٹا ہوگا میں نے پہلے مثال کوئی جو ناشناسِ ادا ہو تو کیا ہے لا ان کی نمازِ شو میں تو کوئی کچھ نہیں ارادہ کرتے کوشش کرتے دل پر پیدا لے لے کہ ہم نے بات ماننی ہے تو اللہ کی بات ماننی ہے بات ماننی ہے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننی ہے انشاءاللہ العظیم ہماری دنیا بھی تو لطف ہو جائے گا ہماری آخرت میرے ابا جی رحمت اللہ علیہ یہ شعر پڑھتے عیش دنیا کے ہے کہنے کے لیے یہ سات ستر سو سو سو
کھو نہ جنت کے مزے ان کے لیے ہے یہاں سے تجھ کو جانا ایک دن قبر میں ہوگا ٹھکانا ایک دن منہ خدا کو ہے دکھانا ایک دن اب نہ غفلت میں گوانا ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کرتے جو کرنا ہے آخر موت ہے اللہ جل شانہ سب کی حاضری کو قبول فرمائے کسی ایک کو بھی بار بار فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیجیے اللہم صلی علی سید یا اللہ یہ جتنی محافل قاری طیب صاحب قاسمی نے سجائی ہیں اللہ جی یہاں آنے والے جتنے میرے بھائی بہنیں کہ یا اللہ کسی کو بھی بار میرے علی جاوید صاحب کا دانی عالی بچہ اس کی صحت کی تمام بیماروں کی صحت تیری بہت بڑی نعمت ہے میں کہتا ہوں پاؤں کی چھوٹی انگلی میں بھی ذرا سا درد سارا جسم سے جائے یا اللہ صحت تیری بہت بڑی نعمت کا دور ساری دنیا کے مریضوں کو شفا دے جسمانی بھی دے روحانی بھی دے ساری امت کو ہدایت نصیب فرما دے یا اللہ امت مسلمہ پر رہے جہاں جہاں مسلمان مظالم کی چکی میں پس رہے ہیں یا اللہ باہ سہارا آپ کے ساتھ آپ نے ایک ان سے ساتوں آسمان و زمین پیدا کیے ہیں اللہ کی امت مسلمہ کی بلائیں بیماریاں مصیبتیں پریشانیاں یا اللہ جو تم ہمارے بزرگ والدین بہن بھائی اساتذہ مشائخ دنیا سے رخصت ہو گئے سب کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا ہماری طرف سے جزائے خیر عطا فرما رحم و کرم کا معاملہ فرما یا اللہ ہمارے بنارے سے مساجد خانقاہیں تبلیغی برکت کی عبادت فرما جہاں جہاں دین کا کام ہو رہا یا اللہ غیب سے مدد فرما غیب سے مدد فرما اللہ وفق لنا ولوالدینا ولمشائخنا ولاخواننا ولأخواتنا ولمن أوصانا ولمن له من علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء يا الله قاري طيب صاحب یہ جو بہاریں کی حرمت ہیں اللہ کی ان کے جتنے بھی یا اللہ دینی مقاصد ہیں مدارس ہیں ان کی ترقی ہے اللہ جی مقاصد کیا ہے ان کو تمنا سے بڑھ کر کامیابی عطا فرما تعاون کرنے والوں کے جان مال اولاد میں برکت عطا فرما جتنے حاضرین ہیں یا اللہ سب کے گھروں کو سکون والے گھر سب بچے اور بچوں کو پکا نمازی بنا ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور سکون کا ذریعہ بنا سبحان ربی کا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا تمام حضرات یہاں سے لائن بنائیں گے اور حضرات علماء کرام سے مصافحہ کرتے ہوئے جائیں گے لیکن لائن بنائیں گے کیوں رش ہے اس لیے لائن تو نماز سے پہلے جو ہے وہ آپ حضرات ادھر سے آتے جائیں گے ادھر سے آگے حافظ آمیر آگے آگے قاری آمیر سے گزارش ہے کہ
मुसाफिर के लिए लाइन बनाते चले जाएंगे, इधर से निकल के चले जाएंगे। मुसाफिर वाले लाइन बना कर आप आराम आराम के साथ चलते चले।